1960 पूरी दुनिया एक ऐसी कश्मकश में झूल रही थी जिसका अंजाम किसी भी लम्हे एटमी जंग हो सकता था। अमेरिका और सोवियत यूनियन एक दूसरे की हर हरकत पर नजर रखे हुए थे, लेकिन एक मुल्क जिसका सोवियत यूनियन से न कोई झगड़ा था न सरहद, अचानक इस खेल का सबसे खतरनाक मोहरा बन गया। पाकिस्तान। एक अमेरिकी जासूसी मिशन और फिर सोवियत यूनियन का वो गुस्सा जिसने पाकिस्तान को सीधा एटमी निशाने पर ला खड़ा किया। पाकिस्तान ने यह फैसला क्यों लिया, U-2 स्पाई प्लेन आखिर था क्या, और सोवियत यूनियन ने पाकिस्तान को एटम बम से उड़ाने की धमकी क्यों दी, आइए बात करते हैं। इस वाक़े की शुरुआत जुलाई 1958 से हुई जब अमेरिका के प्रेसिडेंट आइजनहावर ने पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर फेरोज खान से CIA के लिए एक इंटेलिजेंस बेस फराहम करने की रिक्वेस्ट की। उस दौर में पाकिस्तान एक मेजर एलाई कंट्री था, इसलिए पाकिस्तान अमेरिका को इनकार न कर सका और पेशावर एयरबेस को इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी। दरअसल अमेरिका इस एयरबेस से अपने स्पाई प्लेन U-2 को सोवियत यूनियन की जासूसी के लिए इस्तेमाल करना चाहता था। U-2 एक अमेरिकन सिंगल इंजन हाई एल्टीट्यूड एयरक्राफ्ट था। यह एयरक्राफ्ट 70,000 फीट की बुलंदी तक उड़ान भर सकता था। इस ऊंचाई तक उस वक्त सोवियत यूनियन का कोई भी जहाज पहुंच नहीं सकता था और ना ही कोई सोवियत एयर डिफेंस सिस्टम इतनी बुलंदी तक किसी भी एयरक्राफ्ट को तबाह कर सकता था। इसके अलावा इस एयरक्राफ्ट की रेंज 11,000 किलोमीटर थी, यानी ये एयरक्राफ्ट लंबी दूरी तक अपने मिशन को एग्जीक्यूट कर सकता था। लेकिन इस जहाज की असल ताकत इसके हाई टेक कैमरे थे। इसमें उस दौर के सबसे एडवांस कैमरे नस्ब थे, जिन्हें ख़ास तौर पर 70,000 फुट की बुलंदी से भी ज़मीन की शफाफ तस्वीरें लेने के लिए बनाया गया था। आप ये जानकर हैरान होंगे कि इतनी बुलंदी से भी ये कैमरे ज़मीन पर मौजूद किसी अखबार की सुर्खी तक पढ़ने की सलाहियत रखते थे। इस एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट का मकसद USSR की न्यूक्लियर साइट्स और मिलिट्री इंस्टॉलेशन की फुटेजेस लेना था, क्योंकि उस दौर में अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान कोल्ड वॉर चल रही थी। बहरहाल अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी ने पेशावर से 16 किलोमीटर दूर बडबेर पेशावर एयरबेस में मिशन के लिए एक फैसिलिटी कायम की। बडबेर सोवियत यूनियन सेंट्रल एशिया से करीब होने की वजह से एक बेहतरीन लोकेशन थी, जिससे बआसानी सोवियत यूनियन की जासूसी की जा सकती थी। शुरुआत में तो प्रेसिडेंट आइजनहावर ये नहीं चाहते थे कि अमेरिकन पायलट्स इन एयरक्राफ्ट को सोवियत की एयर स्पेस में उड़ाएं, क्योंकि उन्हें ये डर था कि अगर सोवियत यूनियन ने इस एयरक्राफ्ट को गिरा लिया और पायलट को पकड़ लिया तो इस वाक़ये से एक बड़ी जंग हो सकती है। लेकिन ब्रिटिश पायलट्स के सोवियत यूनियन पर कामयाब मिशन के बाद प्रेसिडेंट आइजनहावर ने इस मिशन की इजाज़त दे दी। इसके बाद 28 अप्रैल 1960 को अमेरिकन U-2 स्पाई प्लेन को C-124 नामी कार्गो एयरक्राफ्ट से तुर्की की अनकरलिक एयरबेस से पेशावर लाया गया। इसके साथ C-130 प्लेन में इस एयरक्राफ्ट का ग्राउंड क्रू, पायलट फ्रांसिस गेरी पावर और बैकअप पायलट भी मौजूद थे। लेकिन USSR में ख़राब मौसम की वजह से मिशन को एक दिन के लिए डिले कर दिया गया। इस एयरक्राफ्ट का मिशन सोवियत ICBM लॉन्च पैड्स की फुटेजेस लेना था। 1 मई 1960 को लॉकहीड U-2 प्लेन ने पेशावर एयरबेस से उड़ान भरी। उस वक्त इस एयरक्राफ्ट को पायलट फ्रांसिस गेरी पावर्स उड़ा रहे थे। मिशन के मुताबिक इस एयरक्राफ्ट को पेशावर से उड़ान भरकर पूरे सोवियत यूनियन को क्रॉस करते हुए नॉर्वे में लैंड करना था। दरअसल उस ज़माने में सोवियत यूनियन स्पेस रेस में अमेरिका से काफ़ी आगे था और वो अमेरिका पर न्यूक्लियर अटैक करने के लिए नए किस्म के मिसाइल डेवलप कर रहा था। इस एयरक्राफ्ट का मकसद यही था कि इन नए सोवियत हथियारों की फुटेजेस ली जाएं। बहरहाल उड़ान भरते ही U-2 प्लेन 70,000 फुट की बुलंदी पर चला गया। जैसे ही एयरक्राफ्ट सोवियत प्रोविंस काज़क में दाखिल हुआ तो 13 सोवियत यूनियन फाइटर जेट्स U-2 को इंटरसेप्ट करने के लिए स्क्रैम्बल कर दिए गए। लेकिन U-2 इससे पहले भी सोवियत यूनियन पर 30 कामयाब फ्लाइट्स कर चुका था और सोवियत MiG-17, MiG-19 और लेटेस्ट MiG-21 हर बार U-2 को तबाह करने में नाकाम रहे थे। इसके अलावा USSR ने एक नया अननोन एयर डिफेंस सिस्टम भी डेवलप कर चुका था, जो हाई एल्टीट्यूड एयरक्राफ्ट को तबाह कर सकता था। जैसे ही U-2 स्पाई प्लेन सोवियत के इलाके कोस्लिन में पहुंचा, इस पर 3 सरफेस टू एयर मिसाइल फायर कर दिए गए। ये सोवियत यूनियन के लेटेस्ट SA-2 मिसाइल थे, जो 82,000 तक किसी भी एरियल टारगेट को तबाह कर सकते थे। इनमें से 2 मिसाइल तो टारगेट मिस कर गए, लेकिन तीसरा मिसाइल U-2 के बैक विंग के पास डिटोनेट हुआ, जिससे एयरक्राफ्ट का रियर विंग टूट गया और प्लेन गोल गोल घूमते हुए ज़मीन पर जा गिरा।
یہاں ایک اہم بات یہ ہے کہ CIA نے اس جہاز میں ایک سیلف ڈسٹرکٹ سسٹم بھی نصب کر رکھا تھا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ اگر جہاز کبھی حادثے کا شکار ہو جائے تو پائلٹ ایک بٹن دبا کر پورے جہاز کو تباہ کر دے تاکہ اس کی حساس ٹیکنالوجی اور خفیہ کیمرے دشمن کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ جب جہاز ہٹ ہوا اور فرانسس گیری پاورز نے دیکھا کہ اب بچنا ناممکن ہے تو انہوں نے پوری کوشش کی کہ وہ اس سیلف ڈسٹرکٹ بٹن کو دبا سکیں، لیکن جہاز اتنی تیزی سے گھوم رہا تھا کہ پائلٹ کا ہاتھ بٹن تک پہنچ ہی نہیں سکا۔ آخرکار انہوں نے اپنی جان بچانے کو ترجیح دی اور بغیر بٹن دبائے جہاز سے ایجیکٹ کر گئے۔ یہی وہ غلطی تھی جس کی وجہ سے سوویت یونین کو جہاز کا ملبہ تقریباً صحیح سلامت مل گیا۔ پائلٹ نے 30,000 فٹ کی بلندی پر ایجیکٹ کیا اور 15,000 فٹ پر پائلٹ کا پیراشوٹ آٹومیٹیکلی کھل گیا۔ یہاں ایک بہت ہی حیران کن بات یہ ہے کہ CIA نے پائلٹ کو ایک خاص قسم کا سلور ڈالر کوائن دیا تھا جس کے اندر ایک زہریلی سوئی یعنی سوئسائڈ پن چھپی ہوئی تھی۔ پائلٹ کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اگر وہ پکڑا جائے تو اس سوئی کا استعمال کر کے اپنی جان دے دے تاکہ سوویت یونین اس سے کوئی راز نہ اگلوا سکے، لیکن پائلٹ فرانسس گیری پاورز نے اس سوئی کا استعمال نہیں کیا اور زندہ گرفتار ہو گئے۔ امریکنز کا خیال تھا کہ اس انسیڈنٹ میں پائلٹ مارا گیا ہوگا، اس لیے امریکہ نے ایک کور اپ سٹوری بنائی کہ یہ ناسا کا ایک ایئر کرافٹ تھا جو ویدر ریسرچ پر کام کر رہا تھا، لیکن غلطی سے راستہ بھول کر سوویت یونین کی ٹیریٹری میں چلا گیا۔ لیکن یہاں سوویت یونین ایک بہت بڑی چال چل رہا تھا۔ جب طیارہ گرا تو خروشچیف نے جان بوجھ کر دنیا کو صرف اتنا بتایا کہ ہم نے ایک جاسوس طیارہ مار گرایا ہے۔ انہوں نے یہ راز سینے سے لگا کر رکھا کہ پائلٹ زندہ ہے اور جہاز کا ملبہ تقریباً صحیح سلامت ان کے قبضے میں ہے۔ امریکہ اس جال میں پھنس گیا اور اعتماد کے ساتھ یہ جھوٹ بول دیا کہ یہ محض ایک ویدر ریسرچ پلان تھا جو راستے سے بھٹک گیا تھا۔ جب امریکہ اپنے اس جھوٹ پر پوری طرح قائم ہو گیا تو خروشچیف نے اچانک پائلٹ فرانسس گیری پاورز اور اس کے جاسوسی کی تصویریں پوری دنیا کے سامنے پیش کر دی۔ اس ایک جھٹکے نے امریکہ کو عالمی سطح پر سب کی اٹھانے پر مجبور کر دیا، جس کی مثال تاریخ میں کم ہی ملتی ہے۔ اس واقعے نے صرف پاکستان کو ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس انسیڈنٹ کے چند ہی دن بعد پیرس میں ایک بہت بڑی عالمی سمٹ ہونے والی تھی، جہاں امریکی صدر اور سوویت یونین لیڈر سرد جنگ کو ختم کرنے کے لیے ایک میز پر بیٹھنے والے تھے۔ دنیا کو امید تھی کہ شاید اب امن قائم ہو جائے گا، لیکن U2 واقعے کی تلخی اتنی بڑی کہ خروشچیف نے اس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا اور غصے میں پیرس چھوڑ کر چلے گئے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ دنیا ایک بار پھر ایٹمی جنگ کے دہانے پر پہنچ گئی اور کولڈ وار کی شدت میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ اگست 1960 میں سوویت یونین کی ایک فوجی عدالت نے پائلٹ فرانسس گیری پاورز کو 10 سال قید کی سزا سنائی، لیکن اس سزا کے تقریباً 1.5 سال بعد یعنی 10 فروری 1962 کو ایک دلچسپ موڑ اس وقت آیا جب امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان قیدیوں کا ایک خفیہ تبادلہ ہوا، جس میں پائلٹ فرانسس گیری پاورز کے بدلے امریکہ میں قید روسی جاسوس کرنل روڈولف ایبل کو آزاد کر کے سوویت یونین کے حوالے کیا گیا اور یوں فرانسس گیری پاورز واپس امریکہ پہنچ گئے۔ مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ جب فرانسس گیری پاورز واپس امریکہ پہنچے تو وہاں ان کا استقبال کسی ہیرو کی طرح نہیں ہوا، بلکہ ان سے گھنٹوں پوچھ گچھ کی گئی اور ان پر مقدمہ چلایا گیا۔ امریکی حکام اور عوام اس بات پر ناراض تھے کہ فرانسس گیری پاورز نے CIA کے حکم کے مطابق خودکشی کیوں نہیں کی، یا انہوں نے جہاز کا سیلف ڈسٹرکٹ بٹن دبا کر اسے تباہ کیوں نہیں کیا، اور انہیں یہ ثابت کرنے میں برسوں لگ گئے کہ اس وقت کے حالات میں ان کے لیے جہاز کو تباہ کرنا ناممکن تھا۔ اس واقعے کے بعد سوویت یونین نے پاکستانی سٹی پشاور پر نیوکلیئر حملے کی دھمکی دی اور نقشے پر پشاور کو انسرکل کیا گیا۔ شروعات میں تو پاکستان اس بات سے انکار کرتا رہا کہ پلین پشاور سے اڑا ہی نہیں، لیکن جب پائلٹ فرانسس گیری پاورز نے یہ قبول کر لیا کہ پلین نے اڑان پشاور سے ہی بھری تھی تو پاکستان کو کافی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ دھمکی کوئی معمولی بیان نہیں تھا۔ سوویت لیڈر نکیتا خروشچیف نے ماسکو میں ایک سفارتی تقریب کے دوران پاکستانی سفیر کو سب کے سامنے دیوار سے لگایا اور گرجتے ہوئے کہا، ہم نے نقشے پر پشاور کے گرد سرخ پینسل سے دائرہ لگا دیا ہے، اگر دوبارہ وہاں سے کوئی پرواز آئی تو یاد رکھنا ہم اس شہر کو دنیا کے نقشے سے مٹا دیں گے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پاکستان میں پہلی بار ایٹمی تباہی کا خوف ایک بھیانک حقیقت بن کر سامنے آیا۔
اس واقعے کے کافی عرصے بعد صدر ایوب خان نے سوویت یونین کا دورہ کیا اور اس انسیڈنٹ پر USSR سے معافی مانگی۔ دراصل اس زمانے میں پاکستان امریکہ کا ایک قریبی الائی کنٹری تھا، جس کی وجہ سے سوویت یونین اور انڈیا کی دوستی میں مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ USSR ہر جنگ میں ہمیشہ انڈیا کو ہی سپورٹ کرتا تھا، جبکہ امریکہ تب پاکستان کو سپورٹ کیا کرتا تھا۔ تو دوستو، کیسی لگی آج کی سٹوری؟ کیا پاکستان کو اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کی جاسوسی کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دینی چاہیے؟ Have CIA here in Pakistan to conduct cross-border counter-terrorism missions against Al-Qaeda, ISIS or the Taliban? Absolutely not. عمران خان نے تو اپنا جواب دے دیا، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ جواب کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو اور چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ تھینک یو۔